नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल हिकमा इंटरनेशनल के लाइव प्रेजेंटेशन सेशन से मैं हूँ समरीन इस्माइल। मेरा आज का टॉपिक है मबूद बरहक और मबूद बातिल का काबिल जायज़ा सूरह फुरकान की आयत नंबर 2 और 3 की रोशनी में। अल्लाज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्दी वलम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्की व खलक़ कुल्ल शैइन फ़क़द्दरहु तक़दीरा। मबूद बरहक की खूबियाँ। मबूद बरहक वो है जो ज़मीन आसमान की बादशाहत वाला है, जिसकी औलाद ना हो, जिसका कोई शरीक ना हो, तख्लीक का मालिक, हर चीज़ का खूब अंदाज़ा लगाने वाला। इसको डिटेल में हम देखते हैं। अल्लाज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्द। अल्लाज़ी वो जो कि ज़मीन आसमान का बादशाह है। सारी ज़मीन और आसमान की बादशाही अल्लाह ताला के लिए ही है। ज़मीन के अंदर जो कुछ भी है सिर्फ अल्लाह की मलकियत है। जिसकी मलकियत होती है उसी की ही बादशाहियत होती है। तो ये सारी बादशाहत अल्लाह ताला की ही है, क्योंकि ज़मीन और आसमान की मलकियत अल्लाह ताला की ही है। इंसान, जिन्नात, फरिश्ते, नबातात, हवानात, जमादात सब अल्लाह की मलकियत में हैं। कुरान मजीद में एक और जगह इरशाद है, वलिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्दी वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह ताला के लिए ही है आसमानों और ज़मीन की बादशाही और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। सही बुखारी की रवायत है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ज़मीन को अपनी मुट्ठी में पकड़ लेगा और आसमान को अपने दाएं हाथ में लपेट लेगा, फिर फरमाएगा, अनल मालिकु, मैं हूँ बादशाह। आईना मुल्कुल अर्द, कहाँ है ज़मीन के बादशाह। मबूद बरहक की दूसरी सिफ्त है जिसकी औलाद ना हो, वलम यत्तखिज़ वलदन, और नहीं बनाई उसने कोई औलाद। अल्लाह ताला की कोई औलाद नहीं है। अल्लाह ताला यकता है, वाहद है। जो लोग अल्लाह ताला के शरीक बना लेते हैं, कितनी बुरी बात और कितने जुल्म की बात है कि वो अल्लाह ताला को निस्बतों से, वास्तों से पुकारते हैं। सूरत अखलास सारी इसी सिफ्त की बेस पे है। सूरत अखलास में अल्लाह ताला फरमाते हैं, लम यलिद वलम यूलद, वो किसी का बाप है ना वो किसी से पैदा हुआ है। मबूद बरहक की तीसरी सिफ्त, जिसका कोई शरीक ना हो, वलम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्की, और नहीं है कोई शरीक उसकी बादशाहियत में, उसकी बादशाहत पे कोई शरीक नहीं है। वो अकेला ही पूरी सल्तनत का मालिक है, तख्लीक का मालिक। व खलक़ कुल्ल शैइन, अल्लाह ताला ने हर चीज़ को पैदा किया है। जितनी भी कायनात में हमें जो कुछ भी नज़र आ रहा है वो सारा कुछ अल्लाह ताला ने ही पैदा किया है। यहाँ पे कुल्ला शैइन का मतलब है कि हर चीज़, गोया कि हर नज़र आने वाली, सुनाई देने वाली, दिखाई देने वाली या समझ में आने वाली चीज़ को शय करते हैं। ये सब कुछ अल्लाह ताला ने पैदा किया है। तो जैसा जब अल्लाह ताला ने सब कुछ पैदा किया है, तो साथ ही यहाँ पे मगरबी नज़रियात का रद्द हो जाता है। मसलन के डार्विन का नज़रिया अर्थ का, बिग बैंग की थ्योरी, ये सब कुछ यहाँ पे इन सब का रद्द हो जाता है। कुरान अल्लाह ताला ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो पहली वही की थी वो भी यही थी, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद बारी है, अल्लाह मौजूद था और इसके सिवा कोई भी ना था। अल्लाह उसका अर्श पानी पर था, उसने हर चीज़ का हिसाब लिखा और ज़मीन आसमान को पैदा किया। मबूद बरहक की पांचवीं सिफ्त और हर चीज़ का खूब अंदाज़ा लगाने वाला, फ़क़द्दरहु तक़दीरा, उसने अंदाज़ा मुकर्रर किया, खूब अंदाज़ा मुकर्रर करना। अल्लाह ने हर चीज़ का खूब अंदाज़ा लगाया है। किसकी आवाज़ मोटी रखनी है, पतली रखनी है, बारीक रखनी है, किसको मर्द बनाना है, किसको औरत बनाना है,
کس کو بیمار رکھنا ہے، کس کو شہری زندگی دینی ہے، کس کو دیہاتی زندگی دینی ہے، کسی کے لیے آکسیجن صحت ہے، کسی کے لیے غذا، اور کسی کے لیے یہ ایمان بن جاتی ہے۔ قدرہ فعلا کے وزن پہ ہے کہ جیسے ہر چیز کو بڑی بریک بینی سے اللہ نے دیکھا ہے، جز جز کا اللہ تعالیٰ نے جز کا اللہ تعالیٰ نے اندازہ لگایا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مخلوق کی تقدیر زمین و آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے لکھ دی تھیں۔ اب ہم معبود باطل کی خامیاں دیکھیں گے۔ وَاتَّخِذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا۔ معبود باطل وہ ہے جو تخلیق کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، مخلوق ہوتے ہیں جو اپنے نہ نقصان کے مالک ہیں، نہ نفع کے مالک ہیں، نہ موت پر قادر ہیں، نہ زندگی پر قادر ہیں۔ اس کو ہم ڈیٹیل میں دیکھیں گے۔ تخلیق کرنے کی صلاحیت نہ رکھنا، لا یخلقون شیئا، وہ کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ اللہ ہی خالق ہے، معبود ہے، باقی سب معبود باطل ہیں۔ تو جیسے جیسے ہم معبود باطل کو سمجھتے جائیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو اسی طرح اچھے طریقے سے سمجھ سکیں گے۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یشرکون ما لا یخلق شیئا وہم یخلقون، کیا وہ ایسے شریک بناتے ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے حالانکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں۔ معبود باطل کی دوسری خامی یا کمزوری، وہم یخلقون، وہ مخلوق ہیں، اللہ خالق ہے، وہ سب کے سب مخلوق ہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے، قال اتعبدون ما تنحتون واللہ خلقکم وما تعملون۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم ان چیزوں کی عبادت کرتے ہو جنہیں تمہیں خود تراشتے ہو، حالانکہ اللہ نے تمہیں اور تمہارے اعمال کو پیدا کیا ہے۔ معبود باطل کی تیسری خامی یا کمزوری، جو اپنے نفع کا مالک ہے، جو اپنے نفع کا مالک نہ ہو، ولا یملکون لانفسہم ضرا، اور نہیں وہ ملکیت رکھتے اپنے نفس کی ذرا برابر بھی تکلیف کی۔ اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو سب کے مالک رازق ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ تو اپنے نفس کے مالک نہیں ہیں، تو پھر یہ دوسروں کے نفسوں کے کیسے مالک ہو سکتے ہیں؟ یہ دوسروں کی تقدیروں کے فیصلے کیسے کر سکتے ہیں؟ پھر یہ سارے جو یہ دنیا میں جو معبود باطل بن کے پھر رہے ہیں، یہ سارے تو پھر نقلی ہیں، باطل ہیں۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے، قل افتعبدون من دون اللہ ما لا یضرکم ولا ینفعکم، کہہ دو کیا تم اللہ کے سوا ان کی عبادت کرتے ہو جو نہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ فائدہ۔ ترمذی شریف کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جان لو کہ اگر ساری امت تمہاری کسی چیز سے فائدہ پہنچانے کے لیے جمع ہو جائے تو وہ تمہیں صرف اس چیز سے نفع پہنچا سکتی ہے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اور اگر وہ تمہیں کسی چیز سے نقصان پہنچانے کے لیے جمع ہو جائیں وہ تو تمہیں صرف اسی چیز سے نقصان پہنچا سکتی ہے جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے۔ اصل کون ہے نفع نقصان پہنچانے کا مالک؟ صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ذات، جو اپنے نفع کا مالک نہ ہو، ولا نفعا، اور نہ نفع کے وہ مالک ہیں۔ سورۃ الاعراف آیت نمبر 188 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ، کہہ دو میں اپنی ذات کے لیے نہ نفع کا مالک ہوں اور نہ نقصان کا، مگر جو چاہے اللہ۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ سے میرے مال میں سے جو چاہے مانگ لو، میں تمہیں اللہ کے مقابلے میں کچھ فائدہ نہیں دے سکتا۔ وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا، اور نہ وہ موت کے مالک ہیں۔
اس کے برعکس سورۃ المومنون آیت نمبر 80 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ وَلَهُ اخْتِلَافُ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور وہی ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، اور اسی کے اختیار میں ہے رات اور دن کا بدلنا۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ هو الذی یحیی ویمیت، بے شک اللہ ہی زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، ولا حیاتن، اور نہ زندگی کے معبود باطل زندگی پر بھی قادر نہیں ہے، یہ کسی کو زندگی نہیں دے سکتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ یحیی الارض بعد موتها وکذالک یحیی القلوب بعد موتها، بے شک اللہ زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے، اور اسی طرح وہ دلوں کو بھی ان کی موت کے بعد زندہ کرتا ہے۔ ولا نشور، اور نہ دوبارہ اٹھانے والی زندگی کے مالک نہیں بل۔ اس کے برعکس سورۃ حج آیت نمبر 7 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ، اور یہ کہ اللہ ہی ہے جو قبروں میں موجود لوگوں کو زندہ کرے گا۔ معبود باطل اور معبود برحق، ان دونوں کو جو ہم نے تقابلی جائزہ لیا ہے تو ہم اس بات پہ پہنچے ہیں کہ اللہ ہی سب کا خالق، مالک، رازق ہے، مربی ہے، وہی عبادت کا لائق ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔